اگر تعلیم آپ کی ڈیسٹنی ہے اور آپ نے بات دیر از نو پلیس فار اے تھرڈ کلاس اور اے سیکنڈ کلاس اسٹوڈنٹ یو ہیو ٹو بی کریم دی لا کریم دا بیسٹ آف دا بیسٹ اگر یہ آپ نہیں ہیں پھاڈی ہیں خدا کے لیے کوئی ٹریڈ سیکھ لو ویلڈنگ سیکھ لو الیکٹریشین کا کام سیکھ لو پلمبنگ سیکھ لو آپ بھوکے نہیں مرو گے یہ جو ہے نا میگی کی تھی ایم اے کی تھرڈ ڈویژن کی تھا یہ ٹکے کی نہیں بات ہے اف یو وانٹ ٹو اسٹڈی یو وانٹ ٹو اسپینڈ یور پیرنٹس منی بی دا بیسٹ چھ گھنٹے پانچ گھنٹے روز پڑھو واٹ از یور جاب ایز اے اسٹوڈنٹ ٹو اسٹڈی سو اف یو آر ناٹ اسٹڈنگ آپ اپنے والدین کے پیسے ضائع کر رہے ہیں اور میں آپ کو ایک بتا دوں یہ جو آپ آرٹس کی ڈگریاں لیتے ہیں نا ایم بی ایم بی ایم بی اے اگے نوکری نہیں لبھتی میں ایک پروگرام میری کرتا تھا آپ کا مسئلہ کیا ہے میرے پاس چار ایم بی اے لڑتے تھے فور ایم بی اے یو نو واٹ آئی واز پیئنگ دیم 25,000 روپیز اے منتھ ختم کر جو